अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? खुश है? और जनाब, आपने देखा है अभी इमरान खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तो इमरान खान के प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो फ्रेंडली थी, और अपने सारे दोस्तों को इमरान खान ने बुलाया हुआ था कि तुसी यह सवाल करना है, तुसी यह सवाल करना है, ठीक है। वहाँ पे कोई मंसूर अली खान नहीं था, कोई वो क्या कहते हैं उसे, आरिफ नकवी, वो नकवी साहब नहीं थे, इस तरह के लोग नहीं थे, ठीक। तो वो फ्रेंडली उन्होंने की है। तो वो कोई बजाय ये कि कोई कानून की बात करें, देखें वो अक्सर ये कहते हैं कि ये नवाज शरीफ जरदारी ये मुजरिम है, डेमोक्रेट्स नहीं है, मैं मुज़ाकरात नहीं करूँगा, ये है वो। तो भाई फिर कानून की अगर तुमने बात करनी है तो कानून में असम्बली 5 साल के लिए आई है ना। जब तुम्हारी हुकूमत चल रही थी तो तुमने कहा बिल्कुल वाह जी वाह ये वो, और लोग रो रहे थे कि महंगाई ऊपर जा रही है, महंगाई ऊपर जा रही है, पेट्रोल ऊपर जा रहा है, कोई सिस्टम नहीं है, कोई सड़क नहीं है, कोई पुल नहीं है, कुछ नहीं बन रहा। तो लोग ये एहतजाज करने पे आए हुए थे, ठीक है। आपने भी देखा है जैसे आप इस वक्त आप कर रहे हैं ना, जिस तरह महंगाई पूरी दुनिया में बढ़ रही है तो अभी भी बढ़ रही है, आप भी आ जाएंगे तो बढ़ेगी, कम नहीं होगी, आप भी आएंगे तो। अब बात यह है कि जब 5 साल के लिए एक हुकूमत आई है, आपको उन्होंने जमहूरी तरीके से गिराया है और आप चित हुए हैं, आपने शिकस्त खाई है असम्बली के अंदर, आपके अपने बंदे लोटे बन गए हैं सारे, ठीक है। वो किसका कसूर है? वो अगर जो खुदा न खास्ता को बच्चे बिगड़ जाए ना तो बाप का कसूर होता है, आधा कसूर बाप का होता है, ठीक है। आपके अपने असम्बली में बच्चे बिगड़े हैं और वो पंजाब असम्बली में भी लोटे बने हैं, उनके भी बने हैं, खरीदो फरोख्त के इल्ज़ाम लगे हैं, कोई कहीं साबित नहीं हुआ, उन्होंने वोट नहीं दिया, लेकिन वो आपसे अलग हो गए हैं। अब असम्बली में आपको चाहिए था कि ये जंग आप असम्बली में लड़ते, आपने अवाम को सड़कों पे निकाला है, जो किसी जमहूरी मुल्क में नहीं होता, किसी जमहूरियत में नहीं होता। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मरहूम कहा करते थे कि मुनसिफ यार, जमहूरियत ये होती है कि पूरे यूरोप के मुल्क में कोई अगर एक वोट की अक्सरियत से जीतता है ना, एक वोट की, वो 5 साल पूरे कर लेता है। इधर 2/3 मेजॉरिटी वाला भी 5 साल पूरे नहीं करता। बिल्कुल वो ठीक कहते थे डॉक्टर साहब बिल्कुल ठीक कहते थे। और डॉक्टर साहब भी इमरान खान को समझाया था कि ये पावर पॉलिटिक्स ना करो सड़कों वाली, इस पे तो अगर मीरा और रीमा निकल आए तो वो भी इतने बंदे इकट्ठे कर सकती हैं, ठीक है। और तुम भी जो बंदे इकट्ठे करते हो ना, तो तुम भी ऐसे ही करते हो। तो ये इस चीज़ को नहीं मान रहा। अब इन्होंने खुद गलती की है, असम्बली से इस्तीफ़ा दिया है, खुद गलती की है। आज अगर ये असम्बली में होते, अंदर से पछता रहे हैं, असम्बली में होते तो इनको ये खजल ख्वारी ना होती। अब इमरान को चाहिए कि वो 5 साल तक इंतज़ार करे ना, 31 अगस्त 2023, उसके बाद ये कह सकता है जी इलेक्शन कराओ। अब ये अवाम को खामखा आग में झोंकना चाहता है और लॉन्ग मार्च के, आज सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस लॉन्ग मार्च की थी। मैं ये फिर दिन दे रहा हूँ, और इमरान खान तेरी ये बातें हम ना 2013 से सुन रहे हैं। जब तुझे इतनी सीटें मिली थी तो तुम अकड़ गए थे कि मेरी तो हुकूमत बन जाएगी, और आपने 126 दिन का धरना दिया था। हम हर रोज़ कंटेनर पे यही कि आज मैं कब्जा करांगा, आज करांगा, और वो ताहिरुल कादरी साहब को भी आपने मिस यूज़ किया, और अब वो ताहिरुल कादरी साहब इधर कनाडा में बैठे हैं और वो अब आपके साथ कोई सलाम दुआ तक उसका नहीं है, ठीक है। तो बात यह है कि आप इसको बिल्कुल गैर संजीदा तौर पे ले रहे हैं। संजीदगी यही है कि 5 साल के लिए हुकूमत आई है, उसको 5 साल पूरे करने दिए जाएं। असम्बली में आप तब्दीली करें जैसे आपने पंजाब असम्बली में की है। हमजा शहबाज आए हैं तो फिर आपकी धांधली की वजह से, अदालतों के ताउन की वजह से आप फिर हमजा शहबाज को हटाने में कामयाब हो गए हैं, ठीक है। इधर देखे ना, तेरा कितना खुला तजाद है, वो सुहेल बड़ैच वाला, ये तो खुला तजाद है भाई। खुला तजाद ये है कि पंजाब असम्बली में भी तुम इस्तीफे नहीं दे रहे और KPK भी नहीं दे रहे, जहाँ तुम्हारी हुकूमत है, और तुम मरकज़ में लगे हुए, तुम कहते हो किसी तरीके से इनको हटाना है। वो जमहूरी तरीके से आए हैं, सारे मिल के आए हैं, जैसे भी आए हैं, आप उनको जमहूरी तरीके से हटाएं। सारे लोग आपके साथ हैं, सारे दानिशवर, आप जमहूरी तरीका तो अपनाएं ना।
آپ تو بات ہی غنڈہ گردی کی کرتے ہیں، میں یہ نہیں ہونے دوں گا، میں یہ کروں گا اور آپ مجھ سے بچ کے نہیں جائیں گے، میں جیلوں میں ڈالوں گا۔ یار یہ طریقہ نہیں ہے جمہوریت میں، اس کے لیے آپ کو ڈکٹیٹر بننا پڑے گا، اور آپ کے جو خواب ہیں نا وہ پورے انشاءاللہ نہیں ہونے لگے۔ آپ کے خواب یہ ہیں کہ آپ خمینی، امام خمینی کی طرح جو ہے نا وہ انقلاب لائیں، اور کوئی الیکشن اس ملک میں نہ ہو، کوئی آئین نہ ہو، جمہوریت نہ ہو، اور تیرا خواب کیا ہے کہ سنجیاں ہو جان گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے، 5-7 مرن گوانڈنا تے رہندیاں نو تاپ چڑھے۔ تیرا تو یہ حال ہے بھائی، تو چاہتا ہے میں اکیلا ہوں، میں ہی ایماندار ہوں، حالانکہ میں چپ کر کے کہہ رہا ہوں تو سب سے زیادہ بے ایمان ہے، تو سب سے زیادہ بد کردار ہے، تو سب سے زیادہ ڈکٹیٹر ہے۔ تیرے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کی تعریف کی جائے، نہ تیری ذات کے اندر، نہ تیری سیاست کے اندر، یعنی نہ تیرے اندر نہ تیری تعلیمات کے اندر کوئی چیز نہیں ہے میرے بھائی عمران۔ اور یہ جو عمرانڈوز ہیں، عمرانڈوز، اب ان کو پتہ ہے کہ بھی تم نے سیٹوں سے استعفیٰ دے دینا ہے، یہ کھلواڑ نہیں کیا تم نے، یہ جمہوریت ہے۔ اٹھائیں حلف سب کے، آئیں اسمبلیوں میں آئیں، 1.5 سال ٹریننگ لینا اپوزیشن کی۔ آپ تو جب پہلے بھی اپوزیشن میں تھے آپ نے اسمبلی میں جانا پسند نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ یہ تو ہے آپ کے کردار۔ اور اب تم لانگ مارچ کا 6 مہینے سے کہہ رہے ہو نا، نہیں کرو گے انشاءاللہ۔ یہ تم نے اپنی مردہ سیاست کو زندہ رکھا ہوا ہے، لوگوں سمجھ لو۔ یہ جو عمران جلسے کرتا ہے نا، میں جی جلسہ اناؤنس کرنے والا ہوں، کیا اناؤنس کیا ہے؟ جیسے پہلے 126 دن کا دھرنا تھا نا، یہ کچھ نہیں کر سکا تھا، وہ تو عدالت نے پھر نواز شریف صاحب کو نااہل کر دیا نا، اور نواز شریف کو اس کو ماننا پڑا، ٹھیک؟ ابھی بھی تم کچھ نہیں کر سکو گے انشاءاللہ تعالی۔ تمہارا حشر ملتان والی سیٹ کا ہوگا، یہ ذہن میں رکھنا۔ اے جڑی ملتان والی سیٹ ہے نا، اے تیرا پیچھا نہیں چھڑے گی، ٹھیک؟ یہاں پہ تیری بہت ساری خامیاں ہیں، موروثی سیاست کی بھی خامی ہے، یہاں حقیقی آزادی بھی ہے، اور یہ تم کب تک 9 سیٹوں سے لڑو گے؟ کب تک لڑو گے؟ اب پھر ابھی الیکشن کی آج اناؤنسمنٹ ہو جائے گی، جو ہی تم حلف اٹھاؤ گے نا یہ تیاری ہو جائے گی، اور 90 دن کے اندر الیکشن ہوگا، یا 45 دن میں جو بھی ان کا ٹائم ہے، وہ وہاں الیکشن ہو جائے گا، تو پھر وہی تماشا۔ تمہیں تو کوئی پارٹی کے اندر بھی نہیں سمجھانے والا۔ بھائی سیدھا کہہ دو کہ میں ہٹلر سے متاثر ہوں، اور میں ہٹلر بننا چاہتا ہوں، اور لوگوں کو بے وقوف بنانے کے لیے مدینہ کی ریاست کا نام لیتا ہوں۔ یہ کہہ دو حقیقت لوگوں کو کہو نا، پھر جرت کرو، پھر آپ XYZ کیوں کہتے ہیں وہ کرو۔ اور آپ جس کے لیے تم شور مچا رہے تھے وہ تو اب اس کی یہ اگلے ہفتے میں قمر جاوید باجوہ جا رہے ہیں۔ قمر جاوید باجوہ بھی کچھ نہیں، جاتے کچھ نہیں کرنے والا، وہ جاتے بھی برا کرنے والے، انصاف کے افتخار کو بھی نہ چھوڑا تو نے۔ یہ جاتے قمر جاوید باجوہ سے لوگ امیدیں لگاتے ہیں نا، جو وہ جاتے کچھ نہیں کرے گا، وہ اور اب آرام سے اپنی فیوچر کی لائف دیکھ رہا ہے آفٹر ریٹائرمنٹ، کہ میں کہاں جاؤں گا، کہاں رہوں گا۔ پرویز کیانی کے ساتھ جا کے آسٹریلیا کی کسی اس میں رہوں گا، رحیل شریف کے ساتھ جا کے میں سعودی عرب میں رہوں گا، پرویز مشرف کے ساتھ جا کر میں دبئی میں رہوں گا۔ اب وہ اپنا ملک ڈھونڈ رہا ہے، ٹھیک ہے، ملک ڈھونڈ رہا ہے۔ میرا خیال ہے اس لیے آخری جو انہوں نے دورہ کیا ہے نا امریکہ کے کیا ہے، شاید وہ امریکہ میں بس جائے، کیونکہ یہ اتنے متنازع بن جاتے ہیں، جیسے پرویز مشرف ہے، یہ اپنے ملک میں رہنے کے قابل ہی نہیں رہتے۔ تو اب اس نے یہ سمجھ لیا ہے کہ میں بھائی کوئی ایکشن نہیں لوں گا، چاہے عمران ان کو بالکل جو مرضی کر دے۔ انہوں نے عمران کے خلاف اس وقت کچھ نہیں کہنا، کیونکہ وہ جا رہا ہے۔ اب رہی اس حکومت کی بات، اس حکومت کو ہم کہہ رہے ہیں کہ عمران جو طفل عمران ہے اور عمران ہے، اس کو تسلی دینے کے لیے الیکشن کی ڈیٹ تو اناؤنس کر دو۔ تمہیں کیا ہے؟ تم کہو جی کہ ہم یہ 31 اگست
2023 کو الیکشن کروائیں گے، یہ پی ڈی ایم نے فیصلہ، عہدے کلیجے جی ٹھنڈ پہ جائے گی۔ اور اسی طریقے سے میں آپ کو آرمی چیف کا بھی، اب تو ویسے وہ قریب آ گیا آرمی چیف کا تقرر جو ہے، وہ تو عاصم منیر صاحب کے قرآ نکل رہا ہے، عاصم منیر صاحب کا قرآ نکل رہا ہے وہ نا۔ تو یہ چیزیں ان کی بھی کمزوریاں ہیں نا اپوزیشن کی، یہ بھی اس کو عمران خان کا مقابلہ نہیں کر رہے، جب اکیلے ہے تو وہ سارا وہ کرے گا نا۔ تو عمران خان تمہارے لیے یہ جو ملتان کی سیٹ ہے نا، یہ گرم آلو ثابت ہوگا۔ گرم آلو ہوتا ہے نا، آلو آپ اس کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے، کھا بھی نہیں سکتے۔ یہ آپ کے لیے ملتان کی سیٹ یاد رکھنا، ٹھیک ہے؟ اور یہ تھوڑی جو گیدڑ بھبکی ہیں، لکھ لو جی، مجھ سے لکھ لو، کبھی بھی لانگ مارچ نہیں ہوگا۔ یہ برداشت ہی نہیں کر سکتے لانگ مارچ۔ یہ لانگ مارچ والی پارٹی نہیں ہے، یہ پیپسی برگر والی پارٹی ہے، ممی ڈیڈی والی پارٹی ہے۔ آؤ جی پارٹی کریں، ڈسکو ڈانس کریں، ابرار الحق کے گانوں پہ ڈانس کریں، عطا اللہ عیسیٰ خیلوی کے گانوں پہ ڈانس کریں، یہ پارٹی ہے۔ یہ جناب جو تم جہاد کے جھوٹے نعرے لگاتے ہو نا، اس کے اوپر یہ عمل کرنے والی پارٹی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے صبر کرو۔ اور جو پی ڈی ایم کی حکومتیں ہیں، ان کی اب آنکھیں ایسے کھل جانی چاہیے، آنکھیں پی ڈی ایم کی، شہباز شریف کی، کہ اب وہ عوام کے لیے کچھ کریں گے تو ان کو کچھ ملے گا، نہیں تو کچھ نہیں ملے گا۔ یہ حکومت کے لیے ہے، اور خاص طور پہ شہباز شریف کے لیے ہے۔ وہی کرے، مشورے نہ کرے، کام کرے، لوگوں کو بجلی کے بل سستے کرو، کھانا پینے کی چیزیں سستی کرو، اور یہ جتنے قرضے ورزے آ رہے ہیں سارے یہ کرو، پھر آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور عمران کے لیے مشورہ ہے کہ ملتان دی سیٹ یاد رکھنا، ٹھیک ہے؟